और रिश्तेदार जिसने तेरे बाप को जलील किया, तेरी माँ को जलील किया, तेरे रिश्तों को जलील किया, तुझे ठुकराया, तुझ पे जादू किए या तुझे बेइज्जत किया, आज वो गरीब है, आज वो फकीर है, आज वो मुफलिस है, आज वो मंगता है, ऐसे हाथों से उस तक पहुंचा कि उसकी तौहीन भी ना हो, तजलील भी ना हो, और वो आज भी तेरे सामने आंखें मिलाए तो आंखें मिलाए, हत्ता कि तुझे देख के थूके और तू अंदर अंदर उसकी मदद कर रहा हो। अल्लाह की रहमत ऐसे बरसेगी जैसे सावन बादू बरसता है। मैं जितने भी हमारे ताजर हजरात हैं, आपके चैम्बर, सबका मशकूर हूं, ममनून हूं। तिजारत बरकत का नाम है। दो चीजें अर्ज करूंगा, एक बरकत और एक कसरत। कसरत हमेशा खत्म हो जाएगी और बरकत कभी खत्म नहीं होगी। बकरी कितने बच्चे देती है, कुत्ती कितने बच्चे देती है, बरकत किस में है, कसरत किस में है। 7, 8, 9, 10, 12, 6, 7 कुत्ती के बच्चे होते हैं, लेकिन कभी बरकत नहीं हुई। और बकरी के 1 से 2 होते हैं, हमेशा बरकत हुई है। और बरकत कभी मिटती नहीं है और कसरत हमेशा मिट जाती है। मैंने जिंदगी सफरों में गुजारी है, मैंने कभी सड़क के किनारे बकरी का बच्चा मरते नहीं देखा, कुत्ते बड़े मरे देखे हैं। आज भी लाहौर से फैसलाबाद के सफर में शायद 2 जगह मैंने कुत्ते देखे हैं। बरकत कभी नहीं मिटती, नस्लों में चलती है, नस्ल दर नस्ल चलती है, मैं सच कह रहा हूं। और कसरत मिट जाती है। आपके फैसलाबाद की तारीख में कितने ऐसे अजीम लोग होंगे जो शायद इस चैम्बर के बाबे होंगे या शहर की प्रॉपर्टी या शहर के बड़े बड़े, तो न मिट जाएगा ईरान के मिट जाने से, नशे मैं को ताल्लुक नहीं पैमाने से, हया या यूरिश तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से, मिट गए। बरकत की तलाश। एक अंग्रेज बैठा था दिल्ली के एक मालदार इलाके में, अपने दफ्तर में ताजर था, काम कर रहा था। मुसलमान मुलाजिम दौड़ता दौड़ता हाँफता कांपता आया, सर जी आपसे 3 बंगले बाकी हैं, आग चली आ रही है, आग लगी है, और अपने बंगले को बचा ले। अंग्रेज अपने कलम में लिख रहा था, उसने कोई तवज्जो नहीं की। उसने कहा ये सुना ही नहीं। उसने फिर इधर से आके कहा कि साहब जी आग लग जाएगी बंगले को, उसको बचा लें। उसने फिर तवज्जो नहीं की। उसने जब ज्यादा इसरार किया, बड़ी बेतवज्जी से एक लफ्ज कहा, वो लफ्ज बड़ा मोती है, मैं आप फैसलाबाद वालों की खिदमत में पेश करना चाहूंगा। वो लफ्ज था, जाके सुकून से बैठ जाओ, मैंने आप अपने माल की ज़कात मुसलमानों की तर्ज पे निकाली है। अपने माल की ज़कात मुसलमानों के तर्ज पे निकाली है। मेरा माल कहीं आग में ज़ाय हो नहीं सकता, मेरे माल को आग छू नहीं सकती। एक दरवेश गुजरे हैं, शेख अल हदीस मौलाना ज़िकरी रहमतुल्लाह, उन्होंने अपनी किताब आप बीती में अजब वाक़या लिखा है। कहने लगे हमारे इलाके में एक मालदार था, लोग उसके ऊपर आके अमानतें रखवाते थे। खुद मालदार था, खुद अपने माल की पूरी ज़कात देता था। एक रात सख्त सर्दी, चोर ने दीवार काटी, कच्ची दीवारें होती थी, दीवार काटी, अंदर आया। एक छोटी सी दीवार, मोटी मोटी दीवारें होती थी, उसमें अलमारियां होती थी। उस अलमारी के ऊपर सिर्फ 1.25 आने का ताला था। वो ताला तोड़ने की कोशिश कर रहा था कि इनकी आंख खुल गई। अब वो सहारनपुर वाली जुबान में कहने लगा, भैया मैंने इस माल की ज़कात दी हुई है, अगर तूने चुराना है तो चुरा ले। फिर रजाई में सो गए, बस सो गए। वो चोर भी कोई पता नहीं बेहया था, वो ताला तोड़ता रहा। सुबह हो गई, फजर पे उठा तो पांव पे लिपट गया कि राज भी बताएं और माफी भी दें और तौबा भी कराएं। मैंने आज रात तौबा कर ली है, मैं पेशावर चोर, मेरे माँ बाप, बाप दादा परदादा, हम पेशावर चोर हैं। इतनी छोटी सी ताला और आज तक टूट ना सका, वजह क्या है? तौबा कराई, हिदायत के बोल दिए, फरमाया मैं अपने माल की पूरी ज़कात देता हूं। 1947 के हंगामों में, जब हर तरफ हंगामे थे और सारी दुनिया लुटपुट गई थी, एक दरवेश ने फरमाया, दिल्ली के ताजर कराची की तरफ तिजारत कर रहे थे, क्योंकि तिजारत सबसे पहले कराची में आई है, हिजरत कर रहे थे।
فرمایا چاندنی چوک میں جاؤ اور اپنا سارا مال سونا جواہرات رکھ دو، اور اگر اس کی زکات دی ہوئی ہے اور قیامت کے دن اور دنیا میں تمہارا ایک پیسہ بھی اوپر نیچے ہو جائے میرا گریبان پکڑ لینا۔ میں طالب علم ہوں، میرا جڑی بوٹیوں کے ساتھ تعلق ہے، باپ دادا پر دادا سے تجارت، زراعت اور درویشی فقیری ہمارا شعبہ ہے۔ محترم نے فرمایا شرق پر نہیں، احمد پر شرق کیا، وہاں میرے دادا پردادا، سگے پردادا 1919 میں چیف جسٹس تھے۔ ان کا ایک نظام تھا تجارت کا۔ میں ایک چھوٹا سا ایک واقعہ آپ کی خدمت میں سناؤں گا۔ دنیا کی اکنامکس ایک بات کہتی ہے کہ تیسری نسل کے بعد مال تقسیم ہو جاتا ہے۔ اٹھائیں ابھی نیٹ کی دنیا میں ان کا ایک راز ہے، ان کی ایک ریسرچ ہے، دوسری یا تیسری نسل کے بعد یا مال بک جاتا ہے یا ختم ہو جاتا ہے۔ میں کہتا ہوں نہیں، یہ ریسرچ کمزور ہے۔ جو اپنی زراعت کا عشر پورا دیتا ہے اس کی زراعت بڑھتی ہے، جو اپنے مال کی زکات پوری دیتا ہے اس کا مال بڑھتا ہے۔ ایک سوال یہاں ہے، میں نے مال کی زکات پوری بھی دی اور مال نہیں بڑھا، میری چوری ہو گئی، میرے ساتھ دھوکہ ہو گیا، میرے ساتھ کوئی ایسا نظام ہوا کہ ناخوشگوار واقعہ، اس میں ایک غلطی بتاؤں گا آپ سے۔ زکات کا نکالنا تول کے، پوچھ کے، پرکھ کے جس طرح ضروری ہے، اور عشر کا اگر آپ ذمہ دار ہیں تو، چونکہ میں تاجر کا بیٹا بھی ہوں، ذمہ دار کا بھی ہوں، اس لیے زراعت کو بھی بیان کروں گا۔ اور فیصل آباد زرعی شہر ہے، زرعی شہر ہے، جو اس وقت میاں صاحب نے مجھے تعارف کرایا، پہلے بھی۔ اگر آپ پوچھ کے دیتے ہیں تو پھر دینے کے لیے بھی یہ نہ کہیں کہ جو کپڑا اور بینر لگا دے اس کو زکات دینا شروع کر دیں۔ زکات اگر صحیح ہاتھوں میں نہیں جائے گی تو اس کی صحیح برکات نہیں ملیں گی۔ آپ مجھ سے پوچھیں میں زکات ہم کس کو دیں، میں کہوں گا قرآن سے پوچھیں۔ قرآن کہتا ہے وَبِذِي الْقُرْبَى، سب سے پہلے رشتے دار، ہائے ہائے، وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، 4 درجے ہیں۔ میں حافظ عالم قاری نہیں ہوں، میں میڈیکل کی کوئی ایجوکیشن میں پڑھا ہوا بندہ ہوں۔ کسی فقیر نے مجھے یہ روپ دے دیا، اللہ میرا اندر سچا کر دے۔ حافظ عالم قاری ہونا تو اونچا مقام ہے، پھر جنت میں پتہ چلے گا کہ ان کے رتبے کیا ہیں۔ سب سے پہلے وَبِذِي الْقُرْبَى، اور رشتہ دار جس نے تیرے باپ کو ذلیل کیا، تیری ماں کو ذلیل کیا، تیرے رشتوں کو ذلیل کیا، تجھے ٹھکرایا، تجھ پہ جادو کیے یا تجھے بے عزت کیا، آج وہ غریب ہے، آج وہ فقیر ہے، آج وہ مفلس ہے، آج وہ منگتا ہے، ایسے ہاتھوں سے اس تک پہنچا کہ اس کی توہین بھی نہ ہو، تذلیل بھی نہ ہو، اور وہ آج بھی تیرے سامنے آنکھیں ملائے تو آنکھیں ملائے، حتیٰ کہ تجھے دیکھ کے تھوکے اور تو اندر اندر اس کی مدد کر رہا ہو۔ اللہ کی رحمت ایسے برسے گی جیسے ساون بادو برستا ہے، جیسے ساون بادو برستا ہے۔ وَبِذِي الْقُرْبَى، سب سے پہلے رشتہ داروں کو دیکھ۔ حدیث میں آتا ہے مفہوم میرے آقا کملی والے کا، قرب قیامت میں رشتہ داروں کو پیچھے کیا جائے گا، غیروں کو دوست بنایا جائے گا۔ کمیاں کوتاہیاں کہاں نہیں ہیں، کمیاں کوتاہیاں کہاں نہیں ہیں۔ اپنے مال کو رشتہ داروں کو تلاش کریں۔ اچھا، رشتہ داروں میں عموماً تلاش نہیں کیا جاتا، پتہ ہوتا ہے اس کے مالی حالات کیا ہیں، اس کی زندگی کیا ہے، اس کا عروج و زوال کیا ہے، پتہ ہوتا ہے۔ سب سے پہلے رشتہ دار، وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى، پھر مساکین کو ڈھونڈا جائے۔ میرے حضرت رحمت اللہ علیہ ایک بات فرماتے تھے، میں فیصل آباد کے تمام معزز تاجروں کو، مخلصین کو، اور جتنی بھی خواتین و حضرات ہیں، ایک لفظ عرض کروں گا، اس لفظ کو یاد رکھیں گے، میں بھی یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، طالب علم ہوں۔ بے زبانوں کو تلاش کریں جو سوال نہیں کر سکتے، عیالدار ہیں، سفید پوش ہیں، اور کبھی چوراہوں کے منگتوں کو نہ دیجیے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اٹھا کے دیکھیں۔ میرا ہر سال محفل ہوتی ہے، سید خورشید احمد شاہ صاحب جو پیپلز پارٹی کے رہنما سکھر میں، ان کے گھر ہوتی ہے، ابھی اسی سال بھی ہوئی، تو مجھ سے ایک عجیب بات کہی، کہنے بڑی کام کی بات مجھے پتہ چلی، کہنے لگے پورے آسٹریلیا میں عمر لا ہے، عمر لا ہے۔ سید خورشید احمد شاہ صاحب مجھے بات کری، پرانے منجھے ہوئے آدمی ہیں، ہر سال ان کے ہاں محفل ہوتی ہے،
فقیر کی حاضری ہوتی ہے اندرون سندھ میں سکھر میں ان کے گھر. میں پورے آسٹریلیا میں عمر لا ہے, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قانون کو وہ عزت دیتے ہیں اور اسی قانون سے کائنات کے لیتے ہیں. عمر لا میں پیشہ ور بھکاری کا منع ہے, پروفیشنل بیگر, پیشہ ور بھکاری.